السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج میں ادھر ہوں ایک عمران خان کے پروٹیسٹ میں سینگ فری فری عمران خان, اور میں اس پلیٹ فارم کے تھرو میں عمران خان کو کہنا چاہتی ہوں کہ عمران خان آپ نے جنہوں نے ہمیں امید دلائی کہ پاکستان میں لا الہ الا اللہ بنے گا, آپ نے ہمیں کینسر ہاسپٹل بنا کے دیے, آپ نے اسلاموفوبیا کے اویئرنیس دیے, تو میں دل سے آپ کے لیے نماز پڑھ کے ایک دعا کرنا چاہتی ہوں. او ظالم لوگوں, جاؤ اور خدا سے لڑائی کرو اور عمران کو میرے دل سے نکالو, پاکستانیوں کو دل سے نکالو. اور میں یہ کہنا چاہوں گی اینڈ میں